السلام عليكم ورحمة الله وبركاته। رمضان المبارك کا چاند نظر آ گیا، آپ تمام حضرات کو رمضان مبارک۔ ملک نیپال میں آج چاند دیکھنے کا اہتمام کیا گیا۔ الحمدللہ نیپال کے ضلع سپتری، سرہا، سنسری اور بیراٹ نگر سے عام رویت کی خبر موصول ہوئی ہے۔ بہت سے لوگوں نے مجمع کثیر کے ساتھ وہاں چاند دیکھا ہے اور بذریعے فون چاند دیکھنے کی شہادت بھی لے لی گئی ہے، جس کی تصدیق بھی کر لی گئی ہے۔ لہذا آج بروز جمعہ تراویح پڑھی جائے گی انشاءاللہ، اور کل بروز سنیچر سے پہلا روزہ ہوگا انشاءاللہ تعالی۔ السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ۔